अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरीज में आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने के बारे में बताया जा रहा है। हम आज लोग इतना कीमती खाना खाते हैं तब भी हमारा पेट नहीं भरता। एक से बढ़कर एक हम खाना लेके आते हैं, बाजारों से मंगाते हैं, खुद भी बनाते हैं और फिर आधे से ज़्यादा फेंक देते हैं। मगर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना देखिए, कितने ज़्यादा खाकसारी के साथ उन्होंने ये सब खाया और दूसरों को खिलाया। उनके पास खाने के लिए खाना तक 2-2 दिन नहीं हुआ करता था, वो सिर्फ खजूर और पानी पे गुजारा करते थे, उनकी सारी फैमिली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना। शुरफा कौम और काम के घरों में दस्तरखान पर इन बाक़साम के खानों से लबरेज बड़े बड़े बर्तन सुबह और शाम आते और जाते हैं। और इस उम्मत के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके मातहत रियासतों और खादमों की भीड़, रिज़्क़ से लदे ऊँटों की कतार और जिनके सामने सीम और ज़र की बोहतात, क्या आप गुमान कर सकते हैं कि आपके खाने और पीने की क्या कैफियत थी। शाहाना जिंदगी इससे भी बढ़कर, मालदारों और दौलतमंदों जैसा या इससे भी बढ़तर। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने में कमी और बदहाली को सुनकर मुताज्जब न हो। हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सुबह और शाम खाने में कभी भी गोश्त और रोटी इकट्ठा नहीं हुई, मगर इस हाल में कि खुराक कम खाने वाले ज्यादा यानी कि मगर इस हाल में कि खुराक कम खाने वाले ज्यादा यानी खुराक कम होती थी और खाने वाले ज्यादा हुआ करते थे। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी तंगदस्ती और मशक्कत के बगैर आसूदा नहीं हुए, और कभी आप आसूदा हुए भी तो आए हुए मेहमान की खातिरदारी और इसको मानूस करने के लिए। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले कभी भी मुसलसल 2 रोज जौ की रोटी से आसूदा न हुए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाई अजल को लब्बैक कहा। सही मुस्लिम शरीफ। और एक दूसरी हदीस में है, आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों ने जब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए 3 दिन तक बराबर गेहूं की रोटी पेट भरकर नहीं खाई, यहाँ तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले गए। मुत्तफ़क़ अलैह। बल्कि कभी कभार ऐसा भी होता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई भी चीज न पाते जिससे तनावुल फरमाते, अब भूखे ही सो जाते थे। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले खाना मुसलसल कई रातें भूखे गुजार देते थे। इन्हें रात का खाना मैसर न होता था और इनकी रोटी ज्यादातर जौ की हुआ करती थी। सनंतरंदी। दरअसल बात कल्लत और नायाबी की नहीं थी, बल्कि हकीकत तो यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौलत की बहुतात थी। नेज़ उम्दा किस्म के माल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऊँटों पर लदकर आते थे, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुकम्मल और दुरुस्त हालत को इख्तियार किया था। उक़बा बिन हारिस ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज पढ़ाई, फिर जल्दी से घर तशरीफ ले गए। थोड़ी देर में बाहर निकले, मैंने या और किसी ने इसका सबब पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरात के माल में से एक सोने का टुकड़ा घर में छोड़ आया था। मुझे नागवार गुजरा कि वो रात को मेरे पास रहे, सो मैंने इसको बांट दिया। सही बुखारी शरीफ। हैरत अंगेज सखावत और बेमिसाल बख्शिश तो वो है जो इस उम्मत के नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्त मुबारक से निकले। हैरत अंगेज सखावत और बेमिसाल बख्शिश तो वो है जो उम्मत के नबी प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्त मुबारक से निकले। हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि ऐसा कभी न हुआ कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्लाम के नाम पर सवाल किया गया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना दिया हो। चुनाचे एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे 2 पहाड़ों के दरमियान की बकरियां दे दी।
یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اتنی بکریاں دے دی کہ 2 پہاڑوں کے درمیان جو جگہ ہوتی ہے بھر جاتی۔ وہ لوٹ کر اپنی قوم کے پاس گیا اور کہنے لگا میری قوم کے لوگوں مسلمان ہو جاؤ، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنا کچھ دیتے ہیں کہ پھر احتیاج کا ڈر نہیں رہ جاتا۔ صحیح مسلم شریف۔ اس قدر جود و کرم کے باوجود اس امت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت پر غور فکر کیجیے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مرتے دم تک کبھی میز پر کھانا نہیں کھایا اور نہ ہی کبھی باریک چپاتی تناول فرمائی۔ صحیح بخاری شریف۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ذکر کیا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آتے تو کہتے کچھ ناشتہ کرنے کو ہے، جواب دیتی ہی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میں روزے سے ہوں، سنن ترمذی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی ثابت ہے کہ ماہ اور 2 ماہ گزر جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل خانہ کا گزارا 2 کالی چیزوں کھجور اور پانی پر ہوتا تھا۔ صحیح۔ کھانے میں قلت اور خورونی اشیاء کی کمی کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بلند اخلاق اور اسلامی عادات کے بنا پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے اور ساتھ ہی کھانا تیار کرنے والے کا بھی شکریہ ادا کرنا نہ بھولتے۔ چائے جائی کا کسی غلطی پر اس کے ساتھ سختی کا معاملہ کرتے کیونکہ اس کی کوشش ناکام رہی، اور یہی وجہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو کبھی کسی کھانے میں عیب نکالتے، نہ ہی کسی کو کھانا تیار کرنے والے کو ملامت کرتے، نہ ہی دسترخوان پر موجود کسی چیز کو واپس کرتے اور نہ ہی کسی غیر موجود چیز کو طلب کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے نبی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصود صرف کھانا اور پیٹ پالنا نہیں تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا رسول اللہ نے کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا، اگر آپ کو پسند آیا تو تناول فرمایا اور نہ پسند آیا تو چھوڑ دیا۔ متفق علیہ۔ مختصر طور پر میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا قول اپنے ان محترم بھائیوں کے لیے پیش کر رہی ہوں جن کا مقصود صرف کھانا اور پینا حرب ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں رہ گئی بات کھانے اور کپڑے کی تو اس معاملے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ سب سے بہتر طریقہ ہے، اور کھانے کے معاملے میں آپ کی عادت شریفانہ یہ تھی کہ آپ کو جو کچھ بھی میسر ہوتا اگر خواہش ہوتی تو کھاتے، اور آپ دسترخوان پر کسی بھی موجودہ چیز کو واپس نہ کرتے اور نہ ہی کسی غیر موجودہ چیز کے لیے کسی کو مشقت میں ڈالتے۔ بس اگر گوشت اور روٹی میسر ہوتی تو کھا لیتے، اگر پھل روٹی اور گوشت حاضر ہوتا تو بھی تناول فرماتے، اور اگر صرف کھجور یا فقط روٹی ہی ہوتی تو بھی کھا لیتے، اور اگر 2 قسم کا کھانا اکٹھا ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ کہتے کہ میں 2 قسم کا کھانا نہیں کھاؤں گا۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے میں لذت اور مٹھاس کی وجہ سے کبھی کھانے سے نہیں رکتے تھے، اور حدیث شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن میں تو روزہ رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، تہجد کی نماز پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، شادیاں کرتا ہوں اور گوشت بھی کھاتا ہوں، بس جو ہمارے طریقے سے اعراض کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اللہ عز و جل نے پاکیزہ چیزیں کھانے اور اس پر شکر ادا کرنے کا حکم دیا ہے، تو جس نے پاکیزہ چیزوں کو حرام کیا وہ حد سے تجاوز کر گیا، اور جس نے شکر نہ کیا اس نے اللہ تعالیٰ کا حق ضائع کر دیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ سب سے مناسب اور سیدھا طریقہ ہے، اور اس طریقے سے منحرف ہونا ہے، اور اس طریقے سے منحرف ہونا والے 2 طریقے پر ہوتے ہیں۔ ایک تو کچھ ایسے ہیں جنہوں نے نفسیاتی خواہشات کی پیروی کی اور واجبات کو قائم کرنے سے اعراض کیا، اور کچھ ایسے ہیں جنہوں نے پاکیزہ چیزوں کو حرام کر کے رہبانیت ایجاد کر لیا، جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا، اور نہ ہی اسلام میں رہبانیت دنیا سے قطع تعلق ہونا ہے۔ پھر شیخ الاسلام نے فرمایا ہر حلال چیز پاکیزہ ہے اور ہر پاکیزہ چیز حلال ہے، بس اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پاکیزہ چیزوں کو حلال اور گندی چیزوں کو حرام کر دیا ہے، اور پاکیزہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ نفع بخش اور لذت والی ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہر نقصان دہ چیز کو حرام اور ہر نفع بخش چیز کو حلال کیا ہے۔ پھر شیخ الاسلام نے فرمایا کھانا، لباس، بھوک اور آسودگی کے بارے میں لوگوں کے حالات مختلف ہیں،
یہاں تک کہ ایک ہی آدمی کی حالت مختلف ہوتی ہے، لیکن سب سے بہتر عمل وہ ہے جو زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کی اطاعت پر مبنی ہو اور صحابی عمل کے لیے زیادہ نفس بخش ہو۔ مجموعہ فتادہ۔ آج بس اتنا، انشاءاللہ کل پڑھیں گے دوسروں کی آبرو ریزی پر دفاع۔ کل انشاءاللہ اس پر بات ہوگی۔ یہ سب بخاری شریف سے لیا گئے ہیں، آپ اس میں کوئی بھی شک نہ کریں، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہی ہوں یا میں کسی ایسی ویسی کتاب سے بتا رہی ہوں، یہ سب بخاری شریف کی باتیں ہیں جو آپ کو بتائی جا رہی ہیں۔ بسم اللہ۔